دے گھر میں جاتے بنواز جو ٹائم تھی ونے یا امت نماز پڑھ دی تما رب انہن جی نماز قبول کرنو آیا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ موسیٰ حیران تھی وری اگے لگو بوا اے پیارا موسیٰ اگیاں امتن جو کپڑو جے کدے ناپاک تھی پوندو ہو پلید تھی پوندو ہو تمو جو حکمو تک کئی چیزاں کٹے ہو اچھلے شجو پاک تھی دوئی دوئی پر ماں اللہ پاک اکڑی ایڑی امت پیدا کیا جو سونا موسیٰ و پلید کپڑے کے پانی اساں دھوئی صاف کندا انن جو کپڑو پاک تھی ویندو موسیٰ علیہ السلام یہ بھی پڑھو اب تے بہ فرمائے اللہ تبارک و تعالی فرمایو ماں اڑی امت پیدا کرن وارو ہاں جو بن امتن جو دین کہ جو تال کے تئی محدود ہو کہ جو دہ تئی محدود ہو کہ جو گوٹھ تئی محدود ہو کہ جو دین ضلعے تئی محدود ہو کہ جو 50 سال تئی 60 سال تئی 70 سال تئی انن جو نبی دنیا میں ہوندو ہو تقدیم بکسا ہوندو ہو پر جڑے نبی اللہ جو جہان چھڈے ویندو ہو وہ دین منسوخ تھی ویندو ہو پر پیارا موسیٰ ماں آخر زمانے میں اڑی امت پیدا کیا جا جو نبی میں قیامت تائیں نبی ہوں گو جا جو دین قیامت تائیں دین ہوں گو جگہ سلام علیک یا حبیب اللہ اللہ تعالیٰ یہ بھی فرمایا تو پیارا موسیٰ ماں اہڑی امت پیدا قدس جے کے پہنجے نبی کریم تے ہکڑو بھیرو درود پڑھدا تما اللہ انہوں تے نہ رحمتو نازل فرمائیں گے سبحان اللہ نہ انہن جا گناہ معاف کرس نہ انہن جا درجہ بلند فرمائی دس ہکڑے دھک میں اللہ پاک فرمائے تو ان امت کے ٹری فائدہ ملدا گھنا فائدہ ٹری موسیٰ پڑی حیران تھی اگے دورے تمہیں لکھو پیو آمان جا پیارا موسیٰ ماں اڑی امت پیدا کندس جکا آخری زمانے میں ایندی جو بیا حضرت آدم کھا وٹھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام تائیں انہن جا بہ امتی ہوندا پر گناہ ڈوہ خطاؤں رضاؤں غلطیوں سلطیوں انہن کھا تھی دیوں وہ انہن جا نبی ان کے جواب نئی چلیدا مانو سفارش لا لیدا ابراہیم جا امتی ابراہیم دے داود جا امتی داود دے یحییٰ جا امتی یحییٰ دے موسیٰ تو جا امتی تو دے عیسیٰ جا امتی حضرت عیسیٰ دے تموارو کیو نبیو اسانی سفارش کیو پر سب نبی چودا نفسی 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 اج اسا کے پانی گڑتی یا اسا سواجی کا سفارش کو نہ کندا سے پر جے کا آخر زمان میں ماں امت پیدا کدس
उन उम्मत जो शान एडो हुंदो जो उन उम्मत जो सरदार नबी पांजे उम्मत जी शफात फरमाए सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह छा कदो अदा शफात फरमाए चो शफात शफात फरमाए वो छा है शफात शफात आहे छा को इंसान बेनमाजी आ नमाज न थो पढ़े कखा गलती थी वही को कत्ल करे वेदाई कखा गलती थी वही कई पराई मनी ते कब्जो कई कखा गलती थी वही शराब पीतई कखा गलती थी वही कूड़ गालाई ये गुनाह आई इन गुनाह दी पकड़ अल्लाह से पकड़ी दो نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے تا شفاعتی لأهل الكبائر من امتی قیامت جے دہاڑے ما انہن کے چھٹائی دس جے کے وڈن وڈن گناہن وارا ہوندا من ہو نو اللہ دی ذات دی طرف کھاون کے عذاب چھن وارو آ اللہ تعالی کاوڑ میں ان کے جہنم دے موکلن وارو آ رب کریم سفارش کندو मां तव्हां खां पुछो था तव्हां ई असां नबी पाक जे शफ़ाअत में उमेदवार आहियूं या न मूंखे ख़बर न पई छो त अध ते हथ खयो अथव अध ते सोचो पिया अलाए ख़बर न आयो अलाए असांजा हो अलाए हुननि जा हो शफ़ात माना सफ़ारश करे छॾाईंदो सफ़ारश करे छॾाईंदो वेंदो مری تے مولا ویندا اللہ جکے دنیا میں چون تھا تے نبی دی شفاعت کیڑی اسا مسجد ٹھائی اسا مدرسے میں پڑھایو اسا تبلیغ کیا اسا وائل کیو اسا بار تھا پڑھایو اسا کے اللہ تعالی جنت دی دو مصطفی فرمائن تھا تنن کئی کے نیکی دے عمل دے کرے جنت کان ملدی جے ملدی تا اللہ جے مہربانی اسا ملدی چھا سا ملدی جو اللہ جے مہربانی ڈڑ جو چھا سا ملدی مہربانی یا تواری عبادت کڑے کم جیا اللہ اکبر یار جلدی نماز پوری کیا بس نہ نکری ونی اللہ اکبر یار جلدی نماز پوری کیا دھگیوں دو گنج مرن پانی پیا جا اللہ اکبر نماز بیٹھو تو پڑے دکاندار یار مولوی صاحب خدا کرے کرایہ تا چھوٹڑی کرے متا کو گرا کو موٹی نہ ہوے اب آہے انا آہے ڈاڈے چھن تھا گدا کو یہ یہ تو کرے بات تے چھڑائی دی حشر ویل ہوندا سویرا جلانا تنہی میں محمد پری کھا سنیانا زور سا سبحان اللہ حشر ویل ہوندا سویرا جلانا محمد چھوٹ کارے جو جھنڈو ہتھن میں جیے گل گلابیا سہڑو بلند میں سبحان اللہ
اگر کھلی جاؤ سبحان اللہ اساں کے یار پاجے عمل تے کہو تھا امید ضرور ا امید میں اساں کے کوتا ہی کامے اللہ دی رحمت میں امیدوار آیا اوتے امید دا ہڑڑے آ رہو چاہے تاڈے اساں کے بیکے دے کمن میں امید اللہ دی رحمت میں بھی چو امید پر مجھو عقیدو بدایا تمہاں کے مجھو عقیدو یو آتا اسا کے نیکیے جے کمن میں امیدا پر رسول اللہ جے شفاعت میں پکا سبحان اللہ زور سبحان اللہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جے شفاعت میں چو چاہے سورہ سا چو پکا اور لڑی کوٹ جا مسلمانا پاجا عقیدہ بھلا دھاریو اعتقاد سٹھا کیو اللہ تعالی جنی نہیں یہ سب گالو موسی کی ضد ہی بے خاصیت ان امت جیا ہی خوبی بھی ان امت جیا ہی بھی ان جیا ہی بھی ان جیا آخر میں اللہ تعالی فرمایا موسی تو اڑی تو امت بھاگ واری ہوں گی جو آدم کھا وٹھی کرے عیسیٰ تائیں جے کے بھی امتی ہوں گا اوہ جنت میں بعد میں ویندا اوہ آخری امت جنت میں اول ویندی جمرے سب گالی موسیٰ علیہ السلام پڑھو تورے تمہیں روئی نہیں تورے تے ٹھکرے پاس رکھی پوتی بچھائے سجدے میں قریب ہے اللہ تعالیٰ فرمائے تو تے ارفع راسک یا کلیم او کلیم اللہ متھو بتھے کھڑو چھاجے کرے طویل سجدو کیو تھی موسیٰ علیہ السلام چوے تو مجا بلا ایہا امت مکھے دی چھا یا امت مکھے دی اللہ تعالیٰ جل جلالو امن والو فرمیدا موسیٰ تو کے خبر کانے تو کے بدھائے چھجا یا امت تو جی نہ ہے یا امت آمنا جلال محمد کریم ہی سبھی چو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ اللہ تعالیٰ جے کو فرمائے تو توان نبی پاک جا امتی سبن خان بھلائے اما لونی کو ٹوارا بچوں تھا اسا بھی بھلائے چھو اسا جو نبی بھلو اللہ جو لائے دعا نبی بھلے جی امت بھلی اسا امتی ہو ادا جے کرے 1400 سال کا بعد میں بھی تو کے دعویٰ ہے تا اسا نبی پاک جا امتی بھلا آیاں تا ہانے اواں تے فیصلو آ مکھے چھڈے دیو جد روبرو نبی پاک جو دیدار کیو حضور کے بھاک اور عطا تھا مصطفی جا ہتھ چمیا نبی کریم تا سر گھر بچہ بار قربان کیا حضور کریم دے نالے تے موجا دوست پا جا وطن چھڈے ڈنو ابو اما مائٹ مٹ چھڈے ڈنو پر رسول اللہ دی دامن ما ہتھ نہ کڈی سبحان اللہ اوے بھلا نہ ہے بھلا سے بے شک تاڑے گا لے ہوئے بھلا نہ ہے بھلا دے بھلا وہ کیڈان ہوئے بد بخت شخص ہم جیکے نبی پاک جے اصحابن سکورن کے گھٹ ود گالائی رہا ہم اصحابن سکورن کے تنقید کردا ہم اصحابن سکورن کے غلط چودا ہم آہن جاہل آہن یٹ نہ قرآن جی خبرتن نہ حدیث جی خبرتن نہ اسلام جی خبرتن یہ بس بھنگا جو پیالو پی مجا دوست عزیز صحابہ کراملا گھٹ مت گل ہے آن ان کے مشورو تھو جا یہ ذاکر باکر تو آن کے کون چھتائی دا یہ چھتائی دو تو رسول اللہ چھتائی دا سبحان اللہ کچھ حیا کیو نبی پاک جی اصحابن جی گلا نہ کیو
جن کے اللہ تو 1400 سال کا پو موالی تو بداوا تو تمام رسول اللہ جو مبی آیا 1400 سال کا پو تو نی دعوا ہے کہ ماں رسول اللہ جو مبی ماں بھلو آیا 1400 سال کا پو تو بھلو آ اے جن جے اکھن مجھے محمد کریم جو دی دے سبحان اللہ سبحان اللہ اچھو توا کے کڑی حدیث بدایا انشاءاللہ تعالی تو جو ایمان متازو تھی وی انشاءاللہ درو شریف صلی اللہ علیہ گیا علیہ گیا رسول اللہ وسلم علیہ گیا حبیب اللہ ہکڑے دیہاڑے محبوب کریم جے رحمت جو دریا جوش میں سبحان اللہ اواں کے ہن ملک میں سجوں سال تھی ویا او تھوڑو تھوڑو مینہ وسدو آ تب تا جے ندی میں مڑی پانی وہی پوندو سبحان اللہ بے شک پر اواں جا وڈڑا یا اواں کدے کدے ڈٹھو ہوندو تے ایڈی تے برسات پوندی آ جو ہے ندی اٹھنی پوندی آ او جا دوست یہ سجے ملک کے پانی سا پوڑی دی ویندی آ ماں دعا کیا تو اللہ تواجے ملک تے رحمت جو میں ہوا سائے اللہ صحیح تواجا خوہ مٹھا کرے اللہ صحیح تواجے فصلن کے بھلو کرے اللہ تبارک و تعالی تواں کے رزق روزی بھی برکت نصیب فرمائے تے ایو انہی کے جو رحمت جو جوش کنے نبی جوش میں آ کنے مو جو سونو نبی جوش میں آ حضور صحیح بیٹھا ہا صحابی بھی بیٹھا نبی پاک جی رحمت جو جوش میں آئے ہو دریاہ پھانا نالو کھئے ہو ابو بکر چھے جیو مہجا مصطفیٰ چھے تون جنتی سبحان اللہ عمر چھے لبیک یا رسول اللہ پھانا فرمائے ہو تون بھی جنتی سبحان اللہ عثمان جیو مجھا پیارا نبی پانا فرمائیو تو بھی جنتی پیارا علی المرتضی جیو قبلہ تو بھی جنتی عبد الرحمن تو بھی جنتی طلحہ تو بھی جنتی سعد تو بھی جنتی یہ نبی پاک نالا کھیا نہ جنن جا نالا کھڑی مصطفیٰ فرمان پاک نہ ہی جنتی آئے ہو چو سبحان اللہ سبحان اللہ ڈاڈے چو سبحان اللہ سبحان اللہ حضور اچھا فرما کماڈا ہے جنتی ہے ہانے موسا کروڑو گلایو حضور جی زبان ماں نبی پاک نالا کھنی چیا فلانو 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 جنتی ہے خدا جو قسم ہے تا دے علاقے جا جے کے جبل ہن یہ جبل جائے چھڑے سوری سگن تھا پر مصطفی جی گال پوری نچے تھی سبحان اللہ بے شک نچے تھی سگے سبحان اللہ سبحان اللہ پوری تھی دی یس وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى اللہ تعالی کلام پاک میں فرمایا تو مجھو سنو نبی پانجی مرضی سا کو نہ گالائی دعا مجھو محبوب جو کچھ گالائی دعا سو ما اللہ جو وحی ہندو اللہ جل طرفا وہی ا انہی وہی مطابق ما جو نبی علیہ دعا تا جے کرے اسا جو ایمان آ تے یہ دہی جنت ڈاڑی جو دہی جنت تھکا ہو صحیح نہ چوں ہتھ متھے کھڑو جے کہ تھک جی پیا ہو اللہ صحیح اجو بری ماں چھا چیو تواں چھا کیو موں تے چیو تے جے کہ تھک جی پیا ہو سی ہتھ متھے کھڑو ماشاءاللہ سب نی گھڑی ہتھ متھے کھڑے مجھے پیا ہن تھکل ال دا غیر بنایا واہ سبحان اللہ اے ماں مجھے طرف کا معافی ہے پر تمام بزرگو سبحان اللہ بدو سمجھو ماں چاہتو چوان امتے تا مل کہو چاہو ملا جن کے مزو تو اچھے سو سبحان اللہ زور فاضل سبحان اللہ
او مولا سیاں سجن سائیں جو نبی کریم فلانا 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 تو جنتی ہن ان میں عربی میں چھا چے بوا اشرت المبشرین چھا اشرت اشر معنی دہ اشر معنی دہ مبشرین جن کے جیرے جنت دی خوشخبری ملی ہوئی ہے جب نبی ہے فرما فلانا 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 تا دہ جا نالا کھے ائی دہ دی کے فرمایا تو جنتی سبحان اللہ جن جا نالا سونے کے اس تھری پیا سبحان اللہ ایکڑو صحابی بھر میں بیٹھو سبحان اللہ ان نبی کریم کے جو سائیں بس ہائے ہائے بس سمجھو تھا جی سائیں مانا تمہاں ہیڈو رحمت جو دریا ایں اواں تا چو تو 10 جنا جنتی بس اے لکھے ہزارے مانو اے کاڈے ویندا جدی ہن چو تو 10 بس بس نہیں دا یہ تواں جے گوٹھ میں شادی ہو جے کا خیرات ہو جے گوٹھ جو مانو جی بھت وٹھے او تواں ہکڑو چمچو بیو چمچو ٹریو چمچو او جدا ہن بس بس مطلب انیا دی سبحان اللہ مطلب سا انیا اے تھوڑو آ جا ان صحابی سگرے چے یا رسول اللہ اما نہن جنن جو نہ رو ہویا فلانا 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 جنتی بس اللہ اللہ دے حبیب تا قربان ونا پان فرمان تا جے ڈھرو نٿو ٿي و تا بدھ جه بما محمد کریم جو ایمان جي اک سان ديدار پيو سو جنتي آ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جو ایمان جي ڈاڑے ڈاڑے جو ایمان جي اک سان ديدار ڪيو ابو جہل واری اک نہ ہوجے قطبے واری نہ ہوجے ولید شیبے واری نہ ہوجے جے اک ہوجے تے یا ابو بکر جی ہوجے یا بلال واری نبی کریم فرمایو جے ڈھرو نہ تھو تھے مو تا دہن جو نہ نو کھیو پر جے انیا بھی ڈھرو نہ تھو تھے تے جے بھی مرجو دیدار کھیو سو جنتی اللہ جے محبوب جو رحمت جو دریا چھوڑیو پیو کھائے چھوڑیو حضور کریم ان کے فرمایو گال بدھ جے توانجو انیا بڑھاؤ نتھو تھے جے مہجے صحابی دسن وارے کے ایمان جی اکھ سا بٹھو اوہو بجنتی نہ جنا تا جنتی پر صحابی بجنتی چو صحابی مانا جے تو رسول اللہ جو دیدار کرے صحابی بے سوار کو پر بجنان رو نکو تو صحابی کے دسن وارو بجنتی دیدار کرے سو جنتی پر مجھے دیدار کرن وارے جو دیدار کرے اوہ بھی جنتی پر جے انیا بھی تواں جو ڈھرو نتھو تھے تو بدھو قیامت جے دیہ تائیں جے مسلمان جے دل میں رائی جے دانے جے تری مسا محبت اوہ بھی جنتی آمنا جے لالا دا ہن سچ بزا تو بھاگ وارو آہی یا نہ آہی بخت وارو آہی یا نہ بھاگن مجھو آہی اللہ سے سوال کی اساں کے وقت نصیب فرمایا جو اڑے نبی دے امت میں شامل کیو جب موسی علیہ السلام سجدے میں گریو اللہ تعالی فرمایا چوتھو سجدو کری تے مولا یا امت مکھے نے اللہ تعالی فرمایا تو کے
کان ملدی ایہا امت آخر زمان نبی جی آخری امت ہوئی جے کلے نبی کریم جے صدقے میں آخری امت جو شانا ان رو درو نسن وارن جو کہ دو شانا ہنے مو تواجی آنے جے کا آیت پڑی آن ان جو ترجمہ بدھایا اللہ تعالیٰ توجا اسا جا بیڑا پار کرے سبھی جو صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کلام پاک میں فرمایو والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون ان آیت میں اللہ تعالیٰ بن جڑن جو ذکر فرمایو ہے گھنن جڑن جو بہ والذی جاء بالصدق پہری پہری اوہ ذاتا ججلا اللہ تعالیٰ فرمائے تو اوہ ہستی جے کا دنیا میں تا آئی پر پان سا سچ کھڑی آئی آڈے چو سبحان اللہ ہکڑی ذات یا اگت بناو بس صدق بھی بی وری اوہ شخصیتا جے ان سچ کھڑی اچن وارے جی تائید کئی ان جی تصدیق کیائی اللہ تعالی فرمائے تو اولئک هم المتقون یہ متقی پرہیزگار اچھو جمل یا آیت لتھی صحابن کرامن نبی پاک کا پچھو یا رسول اللہ وہ سچ کھڑی اچن وارو کیرا وری سچ جی تائید کرن وارو پیو جڑو کیرا حضور پان فرمائن تا سچ کھڑی اچن وارو ماں محمد آیا ای سچ جی تصدیق کرن وارو جو ابو بکر صدیق سبحان اللہ سبحان اللہ کیرا جو صدیق اکبر زور سان ڈاڑے جو صدیق اکبر اے لوئی کوٹ وارا علی کی اتفاق اٹھائی ہی ہوا تاریخ ابو بکر صدیق جی بھی تواں جے جلسے سا کر جی ویا سبحان اللہ سبحان اللہ مو جو سوچو کو نہ ہو تے تاریخ تے تواں کے یو موبائل کرے بدھائی دے پر مو جمر ڈائری ڈٹھی پاجے بوجا دا با بیل کھے ڈٹھو جو سبحان اللہ کھوسا فقیر تو بڑا بھاگ وارا چے با جو جلسو ہنن جو ابو بکر صدیق جے شان میں تو تھی سبحان اللہ یو تواں جو بھاگ تو ہی تمہاری کانفرنس صدیق اکبر جے شان جے بارے میں تھی ہنے اللہ جے حبیب چا فرمایو تے جے کو سر کھڑی آیو او آؤں آیا اے جے سچ جی تائید کئی او ابو بکر صدیق سبحان اللہ اساں جے محبوب کریم جے سیرت جا کتاب سیرت جی مانا ہے محبوب جا اخلاق آداب حضور جی زندگی جو احوال کیا دنیا میں آیا کیا نبوت جو اعلان فرمائیو کیڑے نمونے سا مکے پاک میں تکلیفوں برداشت کیو کیا وری مکے ماں ہجرت کیو کیا وری مجھے محبوب کے اللہ سے مدینے میں بادشاہی عطا فرمائی کیا وری مجھے نبی کریم کافرن سا جنگیوں کیوں کیڑے نمونے سا نبی کریم اللہ پاک جے دشمن تھے نیستہی نابو فرمائیو کیا مجھے محبوب کریم فرش کا عرش جو سیر کیو سبحان اللہ سبحان اللہ جو عقید ہوا ہے انا اے مصطفیٰ میں نا جاتے بھی ہوا بلا جا کر دے یا نندرہ میں جا کر دے سبحان اللہ تواں تاں چاہو دو جا کر دے پر ہکڑی ملنگی پارٹی آ میرا جتے بھی ہو پر خواب پتہ جی مانا تھا تو ستو پیا گوڑی کوٹ میں
خواب پیو لئی تمام مری کراچی اجے سبزی منڈی میں پیو گھما سوتل ہتے ہاں خواب میں تو کراچی پیو گھم پوچھاتی ہو تو جو خواب ہے رسول اللہ جو معراج ہے کجڑو جو اللہ کے کیڑی لوڑ پئی ہی جو مجھے محمد کریم جو معراج اللہ تعالی قران میں نازل فرمایا سبحان الذي يسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا انه هو السميع البصير اللہ تعالیٰ فرمائے تو ما زاغ البصر وما طغى سبحان اللہ انیا کیا رچو تو ترجمہ بدھایا سبحان اللہ ما زاغ البصر وما طغى اللہ تو فرمائے جمل نبی کریم متھے آیا ائی پاجے متھے وارن اکھن سا ما اللہ جو دیدار کئی تن اکھ پوٹے نہ چھبھے نہ منہ پھرائے چتائے ما رب جو دیدار کئی سبحان اللہ سبحان اللہ یو موسی ہو جو کو منتھو پیو کرے رب ائرنی انظر الیک ہو جا میرا مکھے دیدار کرائے تے میں توکے دسا اللہ تعالی فرما لن ترانی ہائے ہائے سبحان اللہ تو موسی دے سنگ نہ سکدے سبحان اللہ سبحان اللہ اے دے نے آ گئے اللہ سی موسی کے چا چوے ہا لئی یرانی احد موسی تو تو چوی تے مکھے دیدار کرا مکھے تے کیر بھی کو نہ دسندو سبحان اللہ سبحان اللہ مکھے اللہ تعالیٰ فرماؤ لن ترانی سبحان اللہ میں فرق نہ ہے یا نہ ہے کیر بھی ناچے تو نہیں دے فرق نہ ہے یا نہ ہے اللہ تعالیٰ یہ کون تو چاہے تک کیر بھو مکھے نسی کون سکدو نا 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 اللہ تعالیٰ موسیٰ کے فرمائے تو نسی کون سکدے موسیٰ سے مولا بھلا جی مان نسندو سبیو کیر نسندو سبحان اللہ اللہ تعالیٰ فرمائے پیارا موسیٰ مجھو دیدار مجھے محمد جی امانتا مجھے محمد جی مجھے امامتا رب ان میں خیانت نہ کردو سے جے مکھے دسندو تو رسول اللہ دسندو قدیم تہ کرے عاشق چیو عربی جی معنی اردو میں نہ تو دیکھے مجھے موسیٰ نہ چشم انبیاء دیکھے نہ تو دیکھے مجھے موسیٰ نہ چشم انبیاء دیکھے مجھے دیکھے تو اے موسیٰ نگاہ مصطفیٰ دیکھے مجھے دیکھے تو اے موسیٰ نگاہ مصطفیٰ دیکھے تمہاں جو کڑو عقیدہ مصطفیٰ نا جو دیدار کیو یا نہ سجو ہن لگے سجو ن پان منی جنا میں بھلی پیارا مر تو خواب نہ دو
اللہ جے قرآن اسا واسطو آ رب تعالی فرمایا تو ما زاغل بصر وما طغى مجھے محبوب مجھے دیدار وقت نہ کا اکھ چھپی نہ کا اکھ کوٹی بے شک برکت اے بی علی صاحب مجھے محبوب جی پان کو فرمائے مدینے وارو سبحان اللہ رائے تو ربی عز و جل بعین الراس ہی اکھوں جے کہ محمد کریم جے مٹھے مبارک میں آہم میرا جواری رات ماں رب کریم جو او ہنن اکھن سا دیدار کیو سبحان اللہ سبحان اللہ یہ عقیدہ تھو یا وتا سبحان اللہ کڈ جو زور سا سبحان اللہ کو اسا جو بھاپ بھلو نہ ہے بابا اسا اللہ تبارک وتعالى اڑو نبی اسا کے عطا فرمایو او مجو مدینے وارو سائیں فرمائندو تے جکا مجی امت اسا بھلیا پان فرمائن تھا ما جڑے ہن دنیا دے تختے تے نبوت جو اعلان فرمایو ہکڑے جڑے میں مجھے ودا کلمو نہ پڑھیو توجہ فرمائیو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ واپاری ہو سبحان اللہ چھا ہو بابا واپاری ہو تمام بڑو واپاری ہو ائی مکے شریف دے شہر میں واپار کندو ہو ائی کدہ کدہ مری ایں کندو ہو جو اٹھن جو قافلو تیار کندو ہو 20 30 40 100 100 اٹھ مال جا لڈے کدہ شام ویندو ہو کدہ بصرے ویندو ہو کدے ایران ویندو ہو جتھے جتھے سرحد ہوندی یہ شے موجی ودیق وکامندی اوتے ونی وکندو ہو ایہ مختلف جگہوں تے واپار کندو ہو ہکڑے میرے حضرت ابوبکر صدیق 400 اٹھ اسمان جا بھرے شام ملک دے ہلو سبحان اللہ کاتھے ویو دا گلایو شام دے ملک لگا لائی تو ماں تھک جی پوندی شام دے ملک گلائی دو تو بٹھے منٹ ہلی نہیں سبحان اللہ سبحان اللہ اٹھ جھنا 400 انہی میں ماں نام ہویا نوکر بھ ہویا اٹھن والا جتب ہویا ابوبکر جا منشی بھ ہویا مینیجر بھ ہویا جو وڈو قافلو کرے 400 اٹھن دی شام میں پہنچو سبحان اللہ جبل شام ملک میں ابوبکر صدیق ونی اٹھ پا جا ویہاریا ائی مال سائے لاہے منڈی میں رکھو جی مال دی پیڑی دی یا واپار دی منڈی دی دی یا ای شام دے ملک میں واپار دی منڈی ہوئی کوئی 400 اٹھ اوتے لاہے تھکل ہو پان رات جو سمی پیو خواب پیو لہے رات دے ٹائم تے نندر میں ستو پیو آ تا آسمان جو سج لہی اجی مجھے جھولی میں پیو آ تھوڑی دیر کا پو آسمان جو چنڈ لہی اجی مجھے جھولی میں پیو آ تھوڑی دیر کا بعد میں نٹھائی تو سبحان اللہ سبورا ستارا لہی اجی مجھے جھولی میں پیا ہے سبحان اللہ صرف بھرے جاگی پیو چھار اٹھو تو ਕੀੜ ਖਾਵਾ ਕਿਥਾ ਤਾਬੀਰ ਕਰਾਇਆ ਕਰੇ ਵਜਾ ਜੋ ਤਈ ਇਲਮ ਵਾਲੇ ਖਾਸੀ ਕੇ ਖਬਰ ਪਵੰਦੀ ਕਾ ਰਾਤ ਜੋ ਸਜੀ ਰਾਤ ਬੈਠੋ ਸਵੇਰ ਚੋ ਉਤੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਮੇ ਮਨ ਰਖੋ ਪੁੱਛਾ ਕੀ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਰਾਤ ਵਾਂ ਅਣਵਾ ਕੋ ਪਾਇਆ ਹਵਾ ਦੇ ਕਮੇ ਵਾਪਾਰ ਸਾ ਮੁਸਾਫਰ ਬਣ ਜੀ ਆਇਓ ਆਹਾਂ اڑو عالم مکھے دسو جکو ما خواب لبھو ا مجھے خواب جو تعبیر کے بدھائے سبحان اللہ سبحان اللہ سجو دارو دار خواب جے تعبیر تے ہتھ ہائے تے کرے خواب تو والا ہو نا تے جٹ جا موٹر سا گل نہ کجو کائل سا گل نہ کجو خواب نہ ہو تے کہ عالم وت عالم امام اعظم ابو حنیفہ ججر بن حنفی صدایا انہاں دے زمانے میں اکڑے مانو خواب لگو سو جو امام اعظم کے قبلہ رات ماں خواب لگو آ چھا ڈٹھو تھی
मां सजो दरिया हुपी छजो आ सजो दरिया हुपी छजो अला शाह इकरा एदी उन्या जो दरिया हुपी वस امام اعظم رحمت اللہ نے فرمایا تو کہ مبارک ہو جے تو قران یاد کرے شریف دے سیوا کر سمندر جی جت جر بہے تو جال سمی مہنتا سیر میں مان کا موتی لال جے ماسو ملئی مال تو پجارا پر تھے سبھی جو صلی اللہ علیہ سلام علیک یا حبیب اللہ صبح جے ٹائم تے ابوبکر پچھائیو ودی بابا کو عالم ہے شام میں ماں نتھو سنانا بدھایو تو ماں ان کا پاجو تعبیر کرایا سبری جوھا او فلانے محلے میں اساں دے ملک جو چوٹی جو بندے تھا وڈو عالم پان بھی عالم ہو پیو بھی عالم ڈاڈو بھی عالم پڑ ڈاڈو بھی عالم سسن پیڑن کھا وچھی کرے عالم رگو عالم نہ ہے بلک پانچ علاقے جو وڈو مرشد بھی آئے پیر صاحب بھی آئے ہزارے لکھے ہن جا شاگرد ہزارے ہن جا مرید ہن پان ابو بکر صدیق سے دو انہی وٹ پیو اتے جو پہنچا دیا دیا تھا وہاں خلق ہیٹ بیٹھا ہو یہ ہزارے مانو ہیٹ بیٹھا آئی او پان جا کو عالم ہو جے اور وہ بکڑے گادے میں بچھایا کہ وہ ریشمی انہیں جے بتا تو لوے ہانا رکھا ہا اتے یہ دے کنے وہ ریٹ ہوا مانو جے کنے کو سوال پیو کرے تو بدھائی پیو ابو بکر صدیق بھر میں اچھی وی جسے مون جو کرو سوالا ماں خواب لدھوا مکہ تعبیر بدا تو ونو علاقے جو ونو مانو دٹھائی سے بکون کیا بدا ہے کھیڑو بھارا جاگو تھا مانا ہونے توجہ نکی ہاں بدا ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا سائیں خواب ماں ہی لدھوا رات تمام شام ملک میں مکھے خواب میں نظر آیا ہوا بس سج نہیں مجھے جھولی میں پیا ہوا چند نہیں مجھے جھولی میں آیا ہوا آسمان جا ستارہ مجھے جھولی میں لہی آیا آہم ماں حیران تھی بیو آہاں تعبیر کرو آہ خدا جے ذات جو قسم آہ جمر ابو بکر پا جو خواب بیان کرے بس کئی ہیڈو وڈو عالم جے توجہ لپے کئیو سو ٹرپ ڈئی اتھی ابو بکر کے بھاگ روپائے پار سامے ہاہی ابو بکر صدیق اللہ علیہ وسلم سمجھائے بھی نہ پیو مکھے کا ہوئی نہ پیو ہے ہانے ساتھی ان کو ٹپ ڈئی پانا سا کے بہارو تھے سبحان اللہ مانو حیران تھیا ابو بکر کے خوش خیر عافیت دی دے خبر سہی ناشتو جے کرے آیو آیا اے بھی کیسے شی ضرورت تھی ضرورت ہی کانے تعبیر بدھا سبحان اللہ سبحان اللہ تھی کھانے تعبیر تو توکے بدھایا تو پر مجھا بے سالا کوئی تن سوالا جا جواب دے تکو تعبیر رکھے کھولے تو بدھایا ادا سبحان اللہ آوری چجو سوال بدھو وہاں میں عالم تو سوال کرے ادا تو جو نالو چاہے جو جو نالو ابو بکر جو سوال تو ذات جو کیرا کڑے قبیلے سا تعلق رکھی تھا تھی ماں قریش قبیلے سا تعلق رکھا تھا بلا ٹیو سوال مجھو کوٹھ کڑے جو آتی ماں مکہ پاک جو رہا ہوا ہے
ان بادشاہ جو ان خواب جو تعبیر ایہو آ ہانے کن کھولے بدھ جا تا اللہ پاک جن نبی دے صدقے ہی جہان جوڑیو آ جے کو آخر زمان نبی دنیا تے اچن جو اللہ وعدو کیو ہو وہ مکے میں اچھی ویو آ سب کا پہرا پہرا تو کلمے پڑھن وارو تو ابو بکر ہوندے سبحان اللہ سبحان اللہ رد کلمے وارو نہ ہوندے تے ان جو اول خلیفہ بھی تو دی دے سبحان اللہ تے اول ایمان بھی تو آنی دے یہ ظاہری چمرو سج تارا نہ ہے یہ سج خود محمد کریم دی ذات جو جے کو نہیں آیا سو محمد کریم جو دین ستارہ جے کے تجھے جھونی میں نہیں آیا اللہ تو کے دکھاریو آگرائی تو کندے پو تو جے وی ستے لکھے مسلمان تھی دائے محمد جا امتی ہوں گا منڈی میں اچھی پانچ مینیجر کے چار سو اٹھ سامان سودا سب اللہ جے راہ میں خیر اللہ جے راہ میں خیرات کر مکھے چکو بھی نہ کھپے ائی پو تو نوکر چا کر پٹھ چھک جو ماں ہلا تو مکے پا ہاں پانجے اٹھ تے چڑھیو آ جیے جو بچار پنج دہاڑا پندرہ دہاڑا لگی ویا رستے میں مکے شریف میں آیو مانو لکے عزت جی نظر سان صدا ہا ریس ہو سیٹھ ہو زمیندار ہو بڑو باپاری ہو سب ہن جو احترام کندا ہا جیے جو مکے میں داخل تھو مانو کا پچھے جو خبر مکے ما کا نئی گال تھی آہے چا چڑیا تمہاں آئیو مجھو محمد سچو حضرت ابو بکر کے مجھا دوست سکھ بھی ہم نتی دے روڑن دو ڈوڑن دو آئیو انہ ٹائم دے نبی کریم بیت اللہ شریف جے توا فواری جائے دے بیٹھا ابو جیل بیٹھو آ اتبو بیٹھو آ شیبو ولی اندو کافر بیٹھا ہن حضور کے بھتر پیاہن پتھر پیاہن نبی کریم فرم پیا قولو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تفلحو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ چمتو تنے تما جو چھوٹ کارا تمہاں کچھ کو نہ چوندا سبحان اللہ 6 کلومیٹر مشہور ہے قلعے کے چھڈ کتھے آج کل اڑی زمانے میں قلعہ تھا تھے ہاں سبحان اللہ اب بابا کوہ سمجھو تھا نا کوہ میل کوہ سمجھو تھا نا کوئی 750 کوہ شام پرے آ یعنی اج کل دے حساب سان 1500 میل پرے آ خواب ہوتے لگوا تابی ہوتے تھوا جی
جیے جو ابو بکر نبی پاک تے نظر پئی حضور کریم کے چے قبلہ کیڑی گال ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یا رسول اللہ چھا گال ہے اتنا کے فکر تھان چھا گال ہے کا نئی گال آئی اچھا تے مکھے بھی بدھایا واہ غیب دان نبی تو تا قربان ونا زور سان چو سبحان اللہ مری جو اساں جو نبی غیب دان نبی غیب دان نبی اساں جو نبی غیب دان نبی ان پرے کھا کے سہی کیڑی گالا چھا گالا پان ابو بکر نہارے چیو گال اوہایا جے کھا تو شام میں سبحان اللہ سبحان اللہ تو کے تعبیر کرے بدھایو ہوئی جے کو سج تو جے جھولی میں آیو ہو سو ماں محمد کریم جی ذات ہائے مکھے پکا تا سبقا اول کلمے پڑھن وارو ابو بکر تو آہی دیر نہ کئی چئی لا الہ الا قیامت تائیں مجھے امت میں سب کھا اول اول نالو تُہ جو لکھو پیو ہوں گا بابا صدیق اکبر جو سبحان اللہ کیلو شانہ کیلو شرفہ کروڑے عربے نبی پاک جا امتی ہم ان کروڑوں عربن میں پہلی پہلی ایمان آنوارو ابو بکر صدیق جی اللہ ہنجے وفات جو مہینو آ سبانے ہنجے وفات دی تاریخ اما منا بھاگ وارا آیو جو صدیق اکبر جو نہاڑو رکھو تھا اما صدیق دی محبت دل میں دارو قیامت میں صدیق تو آگے پاں کھا وٹی جنت دے سبحان اللہ اللہ تعالیٰ کا دعا ہے رب کریم مجھے حاضری قبول فرمائے آمین اواجی بھی حاضری قبول فرمائے جنہیں یہ دوست جل چکے ہوا اللہ تعالیٰ جی مال میں رزق بھی بچن میں برکت رسیم اللہ کرے توہاں ہی توہاں جی اولاد کے خدا تعالیٰ مسل کے اہل سنت و جماعت رسیم رسائے مانا توہاں سنی کہنا سنی ہو جو چو یا رسول اللہ یا رسول اللہ کہنا جو کہنا سنی یا رسول اللہ کہنا سنی یا رسول اللہ بس مایا دعا کہو توہاں توہاں جا بچا یا رسول اللہ وارہ ہو اللہ سے مونجی حاضری قبول کرے توہاں بھی حاضری قبول کرے اللہ تعالیٰ توہاں اسا سب جا بیڑا پار کرے خدا برے جو پانا مدینے جو دیدار وما توفیقی اللہ باللہ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین یا اللہ اتنے جے کے بھی آیا تن سبنی کے معاف فرمائے آمین یا اللہ جنجے گھرن میں بیماری آتن جی بیماری دور فرمائے آمین یا الہ العالمین جے کے کرزی ہمتن جا کرز معاف فرمائے یا اللہ جے کے بے روزگار ہمتن کے روزگار نصیب فرمائے یا اللہ جے کے بے نمازی ہم تن کے نمازی بنا یا اللہ تو اسا جے بچن کے قرآن کریم جی تعلیم نصیب فرما یا الہ العالمین یہ خیرات کرن وارن جی خیرات قبول فرما مجا مولا جائے شامیانہ لگایا اسٹیجوں بنائیوں بکیوں لگائیوں مولا انہیں جے قبر کے نبی سے یہ نور اسا روشن فرما اللہ سے انہیں جے دل جو تمام تمنا حاجتوں پوریوں فرما پرے پرے کھا گھوٹھن کھا جماعت آئیا مولا ارکے بری خیر ساپا جی گھرن تائیں پہنچائے ایک سی دندن کھا حادثن کھا چورن کھا پھورن کھا پناہ نصیب اسا کے ہر سال گنبد خضرہ جو دے ہر سال بیت اللہ جی حاضری نصیب اسا جی دلن کے رسول اللہ جیشن کی محبت سابات جماعت سوری اپیلا جماعت کے دعا جی مجھے کفرا عالمہ اللہ تعالیٰ علیہ کی علم نصیب فرمائیو اسا گڑیو آئیو ہنے کراچی روانو تھی صبح ہنے جی فلائٹا
ترکستان میں ترکیہ جے ملک میں اتو جے عالمن مجھے پٹھ کے لیکچر جڑا جے لا جے تماں کے تقریر لا گرایو ا ان کے ترکیہ میں تقریر جے لا سبحان اللہ صحیح مبارک صحیح دعا اللہ سی ان کے خیر اسا وٹھی آمین کامیابی سا سچے وری واپس اساں جو اکھیو اچھی اللہ آمین اللہ سے دعا ہے خدا تماں جا بچہ بنے انشاءاللہ آمین ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا نبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما سلام